Parliament, Malaysia, or Chairperson Dewan Negeri Malaysia. Izzat Maab, J.M. Anand Kumar Siri, Member Parliament or Deputy Speaker of Parliament, Sri Lanka. Speaker and Saiban, Uganda, Britannia or Malaysia Seat, Hamare Mehman Tashreef, Jo Tashreef Laaye Hain. Gilgit Baltistan, Azad Kashmir ka Masad Ismi Seat, Jo Mehman Tashreef Laaye Hain. Speaker, Gilgit Baltistan, Aap Sabko Bahut Most Welcome, Aapko Khushamdeed Kehte Hain. Muazzaz Khawateen aur Hazrat, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. आज पांचवें CPA एशिया इलाकाई कांग्रेस 2019 के मौका पर दौलत मुश्तरका की बरादरी से शुरका मुआज़ज मेहमान गिरामी और पकाकार की मौजूदगी में मेरे लिए इंतहाई खुशी और मसरत और इज्जत अफजाई का बायस है। मैं अपनी तरफ से पाकिस्तान के अवाम और पार्लियामेंट की तरफ से यहाँ इस्लामाबाद में आप सबका पुरजोश एहतमाम करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये कॉन्फ्रेंस एक अजीम और तरक्की याफ्ता जनूब एशिया की तरह रवान दवा हमारे पार्लिमानी सफर में एक अहम संगीत साबित होगा। मैं सबसे पहले सदर इस्लामी जमहूरिय पाकिस्तान इज्जत महाब जनाब डॉक्टर अली साहब का सभी में कर्ब से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने आज की इस इब्तदाई तकरीब में शिरकत फरमाकर इसको रौनक बख्शी। जनाब सदर, आप यहाँ मौजूदगी पार्लिमानी जमहूरी तौर पर सरसाजी के अमल में कानून साज इदारों के किरदार के बारे में आपके अजम मसमों की हमास है। मैं खास तौर पर इस कांग्रेस के लिए श्रीलंका के पार्लियामेंट पर बरतानिया मलेशिया युगांडा से आए हुए मेहमान गिरामी और पाकिस्तान के सूबाई कानून साज इदारों से शरीक तमाम मंजूबीन का शुक्रिया अदा करता हूँ और जमहूरियत के इस्तेहकाम और बाहमी तआवुन के फरोग देने के लिए अपने मुश्तरका अज़म का एहदा करना चाहता हूँ। ये अमल यकीनन इंतहाई बायस इत्मीनान है कि नौजायदा जमहूरियत होने के बावजूद इलाकाई कानूनसाज़ इदारे जमहूरियत की नशोनुमा और इस्तेहकाम की कोशिश को न सिर्फ तस्लीम करते हैं बल्कि इनको अहमियत देते हैं, इन कोशिश भरपूर हिमायत करते हैं। मैं इज्जत मूल विवेका CBA के मजलिस अमले की चेयरपर्सन इज्जत महाब विवेका कडाका स्पीकर युगांडा और CPA मादाम नूरनी अहमद सदर नशीन दौलत मुश्तरका खवातीन और कार पार्लियामेंट CWO पी का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमारी दावत को शर्फी कबूलियत अता फरमाया और बतौर मेहमान एजाज शिरकत फरमाया। पाकिस्तान हमें एक दूसरे से जोड़ने वाले मुश्तरका बंधन यानी दौलत मुश्तरका के तालुक दिल से कदर करता है और मैं पूरी वसूख के साथ वसूली का इजहार करता हूँ कि जमहूरी रवाबे को गहरा करने अवामी सतह पर रवाबतों को बढ़ावा देने और इलाकाई काम को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान की कौमी सभी और CPA के शहर के मबैन बाहमी तावन जल जाएगा। इज्जत महाब मेहमान गिरामी मुआज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, जुनूबी एशिया एक ऐसा खत्ता है जो इलाकाई सियासत की वजह से घुटन का शिकार है। जुनूबी एशिया के हालात वाकयात और शाल नाजरी इसकी शहरियों को बढ़ती हुई जमहूरी शहूर को नजर से देखा गया है। अगरचि जमहूरी तरक्की की राह में पेचीदा रुकावटें कायम हैं ताहम जमहूरियत की ताकत ने खत्ते में अवामी पसंद और नापसंद को उजागर करने का आगाज कर दिया है। अवामी सतह पर सियासी मुजाकरों मुबाहिसों और जमहूरी तर्ज़ हुकूमती के बारे में हमारी अवाम की बढ़ती हुई आगही और जमहूरी अमल में अवाम की मुअस्सर शिरकत से भी इस बात का एहसास होता है। यहाँ जमहूरियत अपनी जड़ें मजबूत कर चुकी है, वही जिस मजबूरी इस इलाके की शहरियों में बढ़ती हुई जमहूरी शहूर के बायस जुनूबी एशिया के अवाम अपनी जमहूरियतों पर इंसार करने लगे हैं। ताहम वो एक इंसाफ और मुसाबिकत के चपटे और निज़ाम से फायदा उठाए और अपने उमंगों को उजागर करें। अगरचि जुनूबी एशिया का इलाका जमहूरी हवाले से मुख्तार अदवाद शदीद मुश्किल का शिकार रहा है मगर हम सबको ये हकीकत तस्दीक करती इंतहाई फख्र महसूस होगा
ایک طویل سفر طے کرنے کے بعد جنوبی ایشیا مجموعی طور پر ایک کامیاب جمہوریت خطے کے طور پر ابھرا ہے. ماضی میں ہم جمہوری تعلق سے بچنا، جمہوری عمل کے کمزور پڑنے پر مزاحمت کرنا، جابرانہ اور مصنوعی جمہوریت سے گریز کرنا اور جمہوریت کے بتدریج خاتمے کی نوجوات کی نشاندہی کرنا جیسے وسائل سے دو چار تھے. اب حالات آخر ہمیں ایک ایسے مقام پر کرنے ہیں جہاں جمہوری تکمیل جیسے چیلنج ہمارے پیش نظر ہے. اس وقت ہماری سیاست میں جمہوریت کی بقا کے معاملات میں معیاری جمہوریت کے معاملات زیادہ اہمیت اختیار کر چکے ہیں. گزشتہ عصر سے جنوبی ایشیا ترقی کے راہ میں ہم جمہوریت کو مضبوط بنانے اور پورے علاقے کو آگے لے جانے کے لیے پرعزم ہے. دولت مشترکہ اشتراک یہی ہے کہ ہم انسانی حقوق کی پاسداری، جمہوریت اور معاشی ترقی کے لیے مل جل کر کام کریں. اگر دولت مشترکہ کی رکن اقوام میں جمہوری استحکام اور تسلسل لانا لازمی ہے تو اس کے لیے جمہوریت کو مستحکم کرنے کے تمام اجزائے ترکیبی کو پیش نظر رکھ کر ان پر عمل کرنا، ان کو برقرار رکھنا ہوگا. لہذا دولت مشترکہ کے ممبر جمہوری اداروں کی کو معاشی اور جمہوری ترقی اور انسانی حقوق کے فروغ کے لیے ایک دوسرے سے تعاون کی عہد کو نبھانا ہوگا. معزز ساتھی نظر، ایسے دور میں جب خارجہ پالیسی اقتصادی ایجنڈوں کے تحت بنائی جا رہی ہے، پارلیمانی سفارت کر جمہوریتوں کے مابین ایک پل کا کردار ادا کر سکتی ہے اور انہیں مشترکہ مفادات کے تحت ایک دوسرے کی قریب تر لا سکتی ہے. نہ صرف کارساز اداروں کے مابین اچھی پارلیمانی روایت اور تجربات آپس میں تبادلہ کرنے کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے، بلکہ پارلیمانی سفارتکاری ایک ریاست کی دوسری ریاست کے ساتھ تعاون اور طویل المدت کی اسٹریٹجک شراکت کاری کے لیے بنیادی کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے. آپ جب دنیا سمٹ گئی ہے، ہمیں بہت سے ایسے چیلنجوں کا سامنا ہے جو نوعیت کے اعتبار سے مشترک ہیں، لہٰذا انہیں مخصوص حکومت کے تناظر میں نہیں سمجھا جا سکتا. چنانچہ یہ وقت کی ضرورت ہے کہ ہم اراکین پارلیمنٹ اپنے عہد کے چیلنجوں کے خلاف ایک متحدہ محاذ قائم کرے جس کے ذریعے پرتشدد انتہا پسندی اور نتیجہ تنہا جلدی موسمیاتی تبدیلی اور نتیجہ تنہا نقل مکانی اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی ختم کر سکے. مزید برآں اس فورم کے ذریعے بین الاقوامی امن اور سلامتی، قانون کی بردستی، صنفی مساوات، اظہار رائے کی آزادی، صحت اور تعلیم جیسی بنیادی انسانی ضرورتیں رسائی اور دیگر معاشرتی اور سماجی اچھائیوں کو فروغ دے سکیں. حقیق و معنوں میں ریاست کی مابین تعاون سے اس صورت ممکن ہے کہ جب پارلیمنٹ کی باہمی دلچسپی کے معاملات اور وضعیت پر اتفاق رائے پیدا کرے. آنے والے سالوں میں پارلیمان نے معاشرے کے اور درپیش بڑے اور پیچیدہ مسائل سے نبرزما ہونے کے لیے عوام کی رہنمائی کرنی ہے. پارلیمنٹ کی بات چیت اور بحث سے حاصل ہونے نتائج بین الاقوامی موڑ پر دیرپا اثرات پر تب ہوں گے. اس زمن میں میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے منتخب نمائندے اپنے لوگوں سے گہرے رابطے رکھتے ہیں، لہذا وہ عوام کی رہنمائی کرنے کی بہتر پوزیشن میں ہوتے ہیں. اس لیے میں نے اس امر پر زور دیتا ہوں کہ پارلیمان کو بین الاقوامی تعاون اور ڈپلومیسی کے ذریعے نہ صرف بین الاقوامی امور میں سرگرم کردار ادا کرنا چاہیے بلکہ بین الاقوامی مذاکرات کی نگرانی بھی کرنی چاہیے اور اس میں حصہ لینا چاہیے. نیز اس زمن میں حکومتوں کی جانب سے اختیار کردہ طریقہ کار کے الفاظ پر نظر رکھتی ہوئی قومی عمل درآمد کو بین الاقوامی روایات اور قانون کے مطابق یقینی بنانا چاہیے. معزز خواتین و حضرات، جنوبی ایشیا دنیا کا ایک منفرد خطہ ہے جو اپنی گوناگو خصوصیات کی وجہ سے دنیا بھر میں ممتاز ہے. جہاں ہمارے مشترکہ صلاحیتیں، مشترکہ مواقع جات محدود ہیں، وہیں ہمیں مشترکہ ذمہ داریاں اور مشترکہ خطرات بھی درپیش ہیں. جنوبی ایشیا دنیا کی کل آبادی کے 5% پر مشتمل ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ دنیا کی دوسری سب سے بڑی غربت غریب آبادی کا گھر بھی ہے. یہاں دنیا کی بہترین ترقی پذیر اقتصادی خطہ کی حیثیت سے جنوبی ایشیا اب کی اپنی حقیقی صلاحیتوں کا صرف تیسرا حصہ بھی برآمد کرنے کے قابل نہیں ہو سکا. گزشتہ عشرے کے دوران سیاسی استحکام کے باوجود انسانی ترقی کی اشاریوں کی گوشوارے میں موجودہ 189 ممالک میں سے جنوبی ایشیا خطہ کی زیادہ تر
ممالک ابھی تک 125 درجہ کے آس پاس ہے. البتہ یہ بات یہ باعث اطمینان ہے کہ جنوبی ایشیا جی ہے جہاں کام کرنے عمر والی دنیا کی سب سے بڑی آبادی موجود ہے. اس آبادی کی باعث خطے کا سروس سیکٹر تیزی سے ابھر رہا ہے. ہمارے خطے کی علاقائی سیاسی اہمیت وسط ایشیا اور تیل کی دولت سے مالا مال خلیجی ممالک کے ساتھ ہمارے مشترکہ سند ہے. ہماری قدرتی وسائل اور ہماری افرادی قوت ہمارے خطے کی تیز ترین ترقی کے امکانات کو بہت زیادہ روشن کرتے ہیں. ہمیں اپنے علاقائی ہمسایوں سے علاقائی شرکت دار بننے کے لیے اپنی منڈیوں کو ایک دوسرے کے لیے کھولنا ہوگا اور اس کے لیے بھرپور کوشش کرتے ہوئے تجارت اور سرمایہ کاری میں حائل رکاوٹوں کو کم کرنا ہوگا. جنوبی ایشیا کی عالمی اقتصادی تکنیکی اور ثقافتی مرکز کے طور پر ابھرنے سے یہ ضروری ہو چکا ہے کہ کروڑوں افراد کی فلاح بہبود اور مستقبل کے راہ میں حائل باہمی رکاوٹوں کو پوری طور پر دور کیا جائے. ہمیں اپنے بلائے مؤثر انداز سے سنجان دینے کے لیے ہم آہنگی اور تعاون پیدا کرنے کی ضرورت ہے اور اس مقصد کے حصول کے لیے عوام کے نمائندہ اداروں یعنی پارلیمنٹ کی شمولیت کو اس وقت کوئی بہتر راستہ نہیں ہے. اس بار مہمان گرامی محدود وزرات پاکستان اجتماعی انداز فکر پر بھرپور یقین رکھتا ہے کیونکہ ریاست الگ الگ رہنے کی نسبت مل کر زیادہ مقاصد حاصل کر سکتے ہیں. ہم جتنا زیادہ ایک دوسرے سے تعاون کریں گے اتنا ہی فریق عمل کا امکان کم ہوتا جائے گا. تعاون سے مراد مکمل انسانیت یا مطابقت نہیں, اس سے مراد ہم آہنگی برداشت اور اختلاف رائے کا احترام ہے. ہم نے اپنے ملک کی ساتھی سیاست میں اسے آزمایا ہے اور اسے بہت ہی روٹی پایا ہے. ہم یقین ہے کہ ریاستوں کے تعلقات کے لیے بھی بہت زیادہ کارگر ہوگا. اراکین پارلیمنٹ عوام اور ریاستی اداروں کے مابین رابطہ کا منفرد کردار ادا کرنے اور عوامی پالیسیوں کو فروغ دینے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی منفرد حیثیت رکھنے. اراکین پارلیمنٹ کا ایک منفرد کردار اس لیے بھی ہوتا ہے تاکہ اس بات کو یقین بنایا جائے کہ کوئی بھی پیچھے نہ رہ جائے. اس تناظر میں ہماری پارلیمانی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ سیاسی اور شخصی آزادی اور قانون کی حکومت کا تحفظ کرے. پاکستان خوشدل سے سی پی اے کا چارٹر کا پابند ہے اور یقین رکھ رہا ہے کہ خطے میں امن و ترقی سب کی ایک مفاد میں جیسا کہ دنیا پائیدار ترقی کے اہداف ایس ڈی جیز کے مشترکہ ایجنڈے کے حصول کے لیے پیش رفت کر رہی ہے. ہم یقین رکھتے ہیں کہ اراکین ڈپارٹمنٹ کے پاس ایک نادر موقع ہے اور ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایس ڈی جیز پر عمل درآمد نہ صرف تائید کرے بلکہ اس کی نگرانی کرتے ہوئے نمایاں کردار ادا کرے. اس بات کا مکمل احساس کرتے ہوئے پاکستان کی پارلیمنٹ مناسب پارلیمانی فورم فراہم کرنے کے لیے بھرپور کوشش کر رہی ہے تاکہ اس عمل کو یقینی بنایا جائے کہ عوام کی کوئی آواز انسنی نہ رہ جائے. ہم ترقیاتی ایجنڈا کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں اور اس بات پر بجائے طور پر یقین رکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کو عملی نمونہ پیش کرتے ہوئے قید کرنی چاہیے. اس سمجھ میں آپ کو یہ جان کر مسلط ہوگی کہ پاکستان کی پارلیمنٹ پہلی پارلیمنٹ ہے جو کہ اپنے یہاں خواتین پارلیمنٹ کی کوکس سیکریٹ برائے پائیدار ترقی کے اہداف ایس ڈی جیز اور یگ پارلیمنٹیر فورم قائم کی ہوئی ہیں. اسپیکر کا عہدہ سنبھالنے کے بعد میرے بڑے ہدفوں سے ایک ہدف سب کو ساتھ دے کر چلنے کی خطبی کو پورا ہو دینا. اس لیے جن پہلی باتوں میں سے ایک مجھے کامیاب ملی وہ حسب ذیل اداروں کی بحالی اور تنظیم نو ہے. خواتین پارلیمنٹ کاکس کی اسمبلی ایس ڈی جیز پر پارلیمنٹری ٹاسک فورس اور یگ پارلیمنٹیر فورم کا ایگزیکٹو کونسل مجھے کام یقین ہے کہ جمہوری عمل میں نوجوانوں اور خواتین کی بھرپور شرکت کے لیے انہیں موقع فراہم کرنا ہماری بین الاقوامی ترقی کے اہداف حاصل کرنے کے قابل بنائے گا اور ہمیں مضبوط کرے گا. معزز خواتین حضرات, میں یہ بتاتے ہوئے خوشی محسوس کرتا ہوں کہ یہ کام کرتے مہمانی خیز اور بامقصد جمہوریت کو یقینی بنانے میں اراکین پارلیمنٹ کے کردار کو فروغ دینے پر توجہ مرکوز کرے گی. میں پر امید ہوں کہ سی پی اے ایشیا ریجن میں بسنے والے ہمارے عوام کی سوچ کی بہتری بہتر عکاسی کرنے اور باہمی طور پر مفید تعلقات استوار کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. آخر میں اس امید کا اعادہ کروں گا کہ فورم بھرپور اور ہمگیر جمہوریت کے فروغ کے اعتبار سے ایک دوسرے کے قریب تر لاتا رہے جس سے ہماری نوجوان نسل کی آواز کی شنوائی اور ہمارے خواتین کے خلاف سیاسی تعصب کا خاتمہ ہو سکے. ان الفاظ کے ساتھ میں پانچویں سی پی اے ایشیا کانفرنس کی باقاعدہ راز کا اعلان کرتا ہوں اور اس فورم کو کامیابی کے لیے دعا ہوں. تھینک یو, شکریہ.